मुश्ताक भाई की नातों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। अपने इस आईने दिल दिल जिला करते हैं। हम वो बंदे हैं दिन रात खता करते हैं, ये वो आका है कि सब बख्श दिया करते हैं। ये वो आका है कि सब बख्श दिया करते हैं। बड़ी सल्लल्लाहु अलैहि रसूलुल्लाह حبیب اللہ، ایسا طالب کوئی نہیں ہے، ایسا طالب کوئی نہیں ہے جیسا محبوب
ہمارے نبی جیسا کوئی نہیں، سرکار سب سے افضل و اعلیٰ ہے۔ آواز بلند مل کے پڑھیے، تمام بھائی جتنے بیٹھے ہوئے ہیں اطراف میں، آگے پیچھے سب مل کے کہیں، کوئی نہیں محبوب ایسا، کوئی نہیں محبوب ایسا جیسا شاہ والا ہے، کوئی نہیں محبوب ایسا، کوئی نہیں محبوب محبوب نہ ہوگا ہی ہے، کہ بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشی ہے، نبیوں میں نبی ایسے کہ ختم الانبیاء تیرے، اور حسینوں میں حسین ایسے کہ محبوب خدا تیرے، محبوب ایسا محبوب بھی ایسا جیسا شاہ والا ہے، کوئی نہیں محبوب بھی ایسا، کوئی نہیں محبوب بھی ایسا جیسا شاہ والا ہے، کوئی نہیں محبوب آ جائے اگر کوئی کوئی آ جائے طلب سے بھی سوا دیتے ہیں، آئے بیمار تو ہر دکھ کی دوا دیتے ہیں، گالیاں دیتا ہے کوئی تو دعا دیتے ہیں، اور دشمن آ جائے تو چادر بھی بچھا دیتے ہیں، محبوب بھی ایسا واللہ، کوئی نہیں محبوب بھی ایسا جیسا